حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے غازِ غلام ہو جائے، سلام کے لیے غازِ غلام ہو جائے، حضور آپ جو سن لے تو بات بن جائے، حضور آپ جو سن لے تو بات بن جائے، حضور آپ جو کہہ دے تو کام ہو جائے، حضور آپ جو کہہ دے تو کام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے غازِ